है सारे महीनों से निराला शान रमजान। जी नाज़रीन, खुश आमदीद, आपका खैर मकदम है। इख्तितामी घड़ियों में इख्तितामी नशिस्त है। हम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का शुक्र अदा करते हुए इस नशिस्त में बार दिगर बार बार अल्लाह का शुक्र अदा करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफ़ीक और उसी की दी हुई सआदत, उसी की दी हुई हिम्मत से, उसी की मेहरबानी से, उसकी बंदा नवाजी से, उसके करम से, फ़ज़ल से और उसकी शान करीमी के सदक़े इब्तिदाए रमज़ान से जो हिम्मत क़ुव्वत हमें अता हुई, उसी के सदक़े आज इख्तितामी नशिस्त तक हमें रसाई हासिल हुई है। जितने खुश नसीब इस दौरान अपना पैगाम नशर करते रहे वो सारे के सारे काबिल तहसीन भी हैं और हम उनके लिए दुआ गो हैं कि अल्लाह उन्हें दारैन में इज़्ज़त नसीब फरमाए। और बिलखुसूस इब्तिदाई नशिस्त से आज की नशिस्त तक जो जो ज़ीवकार यहाँ तशरीफ़ लाते रहे, मैं उनका इंशाअल्लाह कुछ लम्हों में दोबारा नाम लेकर भी दुआ के लिए अर्ज़ करूँगा। फ़िलहाल हमारा ये हिस्सा आपको पता है कि इब्तिदाए रमज़ान से आज के दिन तक मुख्तस है इख्तितामी पैगामात का। आज की नशिस्त को भी हम कंक्लूड करते हैं और पूरे महीने की ट्रांसमिशन को भी कंक्लूड करते हैं। जनाब अल्लामा मोहम्मद शहजाद मुजद्दिदी साहब से गुजारिश करूँगा। जी किबला, एक जुमला सिर्फ अर्ज कर देता हूँ, नात के कुछ शेर हैं। फरमाइए। कासिम जन्नत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिनकी शफात के सदके हमें उम्मीद जन्नत है, उनकी बारगाह में नात के कुछ शेर अर्ज करता हूँ। सिर्फ एक जुमला है जो काजी सनाउल्लाह पानीपती रहमतुल्लाह साहिब तफसीर मजरी ने लिखा है कि हर चीज़ की एक सूरत है और एक हकीकत है। दुरुस्त। इसी तरह जन्नत की भी एक सूरत है और एक हकीकत है। तो जो लोग दुनिया में सूरत अमाल तक महदूद रहेंगे उनको जन्नत की भी सूरत नसीब होगी, और जो दुनिया में हकीकत अमाल तक पहुंचेंगे अल्लाह वो फिर हकीकत जन्नत से महदूद। दुरुस्त, खूबसूरत पैगाम। नात के कुछ शेर हैं कि मनकबत लिखते हैं और हमदे खुदा कहते हैं। बहुत अच्छा है। मनकबत लिखते हैं और हमदे खुदा कहते हैं। मुस्तकिल नाते शहे अर्ज़ो समा कहते हैं। बहुत अच्छा है, मुस्तकिल बहुत अच्छा है, माशाअल्लाह। मुस्तकिल नाते शहे अर्ज़ो समा कहते हैं और तज़किरा छोड़िए लोगों का कि क्या कहते हैं। बहुत अच्छा है, तज़किरा छोड़िए लोगों का कि क्या कहते हैं। आइए सल्ले अला कहते हैं। वाह वाह, सुभान अल्लाह। और अपना तो कुछ भी नहीं सरवर आलम के सिवा, अपना तो कुछ भी नहीं सरवर आलम के सिवा, उनके माबूद को हम अपना खुदा कहते हैं। अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अपना तो कुछ भी नहीं सरवर आलम के सिवा, उनके माबूद को हम अपना खुदा कहते हैं। और इल्तिजा तुझसे है फरियादो गुजारिश तुझसे, इल्तिजा तुझसे है फरियादो गुजारिश तुझसे, जुम्बिशे लब को तेरी बहरे अता कहते हैं। सुभान अल्लाह। और कुछ नहीं सूझता जब आलम बेताबी में, अल्लाहु अकबर। कुछ नहीं सूझता जब आलम बेताबी में, तुझसे हाल उम्मत आसी का शहा कहते हैं। हाय हाय। और दीदनी होते हैं, दीदनी होते हैं उन मदहागरों के चेहरे, दीदनी होते हैं उन मदहागरों के चेहरे, नाते सरकार में जो शेर नया कहते हैं। क्या अच्छा है, क्या अच्छा है, वाह वाह। दीदनी होते हैं ये बड़ा अच्छा तगड़ा पैगाम है। चेहरे नाते सरकार में जो शेर नया कहते हैं। और काश वो शेर सना माशाअल्लाह माशाअल्लाह मेरे कलम से निकले। काश वो शेर सना मेरे कलम से निकले, सुन के कुदसी भी जिसे सल्ले अला कहते हैं। सुन के कुदसी भी जिसे सफदर साहब, काश वो शेर सना मेरे कलम से निकले, कुदसी सुन के कुदसी भी जिसे सल्ले अला कहते हैं। और बकता है कि जिनको शहजाद हो जिब्रील की ताईद नसीब, वाह, जिनको शहजाद हो जिब्रील की ताईद नसीब, नात कहते हैं वही और बजा कहते हैं। जज़ाकल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। मनकबत लिखते हैं और हमदे खुदा कहते हैं। बहुत कीमती पैगाम जी। मुस्तकिल नाते शहे अर्ज़ो समा कहते हैं। माशाअल्लाह। डॉक्टर साहब, पैगाम नशर करना है, दो जुमलों का फरमाइएगा। ट्रांसमिशन का भी आज आखिरी दिन है। अल्लाह का कमाल फजल है, अल्लाह कबूल फरमाए। बड़ी हिम्मत से ताकत से ये सारा सबकी तरफ से अल्लाह करीम तमाम मसाइल को कबूल व मंजूर फरमाए। मैं अर्ज करूँगा कि हम इस मादी दुनिया में ऐसे फंसे हुए हैं कि दुनिया की ही सारी सहूलियात को हासिल करने में हम बिल्कुल मसरूफ़ अमल हैं जी। और जो कुरान ने कहा ना बल तुसिरून अल हयात दुनिया, हम उसका कुछ अक्स देखते हैं अपने मामलात में और दुनिया में।
اور ساتھ یہ بھی فرمایا والآخرۃ خیر و ابقی، تو آخرت میں یعنی جنت کے حصول کے لیے ہمیں کوشش کرنی چاہیے. فَلْيَتَنَافَسِ الْمُتَنَافِسُونَ، مقابلہ کرنے والوں کو یہاں مقابلہ کرنا چاہیے. اس لیے فرمایا سارعوا الی مغفرۃ من ربکم وجنۃ عرضھا، تیزی کرو، جلدی کرو اللہ تعالیٰ کی بخشش کو حاصل کرنے کے لیے. اور یہ مبارک مہینہ ہمیں یہ سبق بھی دیتا ہے کہ ہمیں اللہ کی بخشش و مغفرت کی طرف تیزی کرنی چاہیے، اور اس میں اللہ تعالیٰ کی رضا کو حاصل کرنے کے لیے ہمیں مقابلہ کرنا چاہیے جہاں اصل میں مقابلہ کی ضرورت ہے. سبحان اللہ ڈاکٹر صاحب، سبحان اللہ. مکرم ناظرین، اللہ رب العزت کے فضل سے ابتدائے رمضان تک، آج کی نشست تک اللہ نے ہمیں یہ بڑی سعادتیں عطا فرمائیں، اور یہ سارا اس کے فضل کے بغیر ممکن ہی نہیں تھا. میں بالخصوص اس نشست میں موجود جتنے خوش بخت ہیں پہلے ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. الحاج محمد افضل نشاہی، عبدالغفار صاحب نقشبندی، علامہ محمد شہزاد مجددی، ڈاکٹر عرفان اللہ سیفی صاحب، آپ سب کا شکریہ. اور وہ سارے خوش بخت اور وہ سارے ہمارے معزز اسکالرز، ثناخوان حضرات، بالخصوص مفتی محمد طاہر تبسم صاحب قادری، ابتدائے رمضان سے کل کی جو پرسوں کی ہماری نشست ہے بڑے تواتر سے انہوں نے اپنے فرض منصبی ادا کیا. ڈاکٹر سید حامد فاروق بخاری تشریف لائے، سید عتیق الرحمان شاہ صاحب بخاری تشریف لاتے رہے، ڈاکٹر سعید احمد سعیدی بھی تشریف لائے، اور ثناخوان حضرات میں جناب پروفیسر عبدالرؤف روفی صاحب تشریف لاتے رہے. بہت ساری نشستوں میں الحاج شہباز قمر فریدی تشریف لائے، حافظ محمد ارشد نقشبندی تشریف لائے، جناب شہزاد حنیف مدنی تشریف لائے، حافظ محمد ارشد صاحب کے بعد حافظ عابد حسین چشتی صاحب بھی تشریف ایک نشست میں لائے، اعجاز حسین شکرگڑھی ایک دو نشستوں میں تشریف لائے. جتنے خوش بخت آتے رہے علماء میں، اسکالرز میں، قاری محمد رفیق نقشبندی صاحب تشریف لاتے رہے، پہلا پورا عشرہ تشریف لائے، قاری محمد علی قادری اور قاری خادم بلال گجرانوالہ سے تشریف لاتے رہے، اور قاری سید خالد حمید کاظمی ایک نشست میں تشریف لائے، یا دیگر جتنے قرہ بھی تشریف لائے. میں تمام ان خوش بختوں کے لیے دعا گو ہوں. آپ ناظرین اس پر آمین کہیے کہ اللہ اپنے فضل کے مطابق انہیں اجر نصیب فرمائے، شایان شان اجر نصیب فرمائے. ہماری کیو ٹی وی کی پوری ٹیم، جتنے بھی ہمارے کیمرہ مین حضرات ہیں، ہمارے جناب جتنے ٹیکنیکل دوست ہیں سارے جو ٹرانسمیشن نشر کرتے ہیں، جس شعبے سے، میک اپ کا ڈپارٹمنٹ ہے، یہاں پہ جو لوگ ہمیں وہ لنگر شریف پیش کرتے رہے، چائے کی صورت دیگر اور سحری کا انتظام بھی کرتے رہے، اللہ رب العزت ہمارے چیئرمین جناب حاجی کرتے رہے، جی ہاں، آڈیو انجینئر جتنے ہیں، کیمرے پہ جتنے دوست ہیں، جتنے بھی دوست جس خدمت کے واسطے اللہ نے منتخب کیے اور جن سے جو کام لیا، مجھ فقیر سمیت اللہ سب کی نوکری قبول فرمائے. اور پوری ٹیم کی، لاہور والی ٹیم کی بھی، کراچی والی ٹیم کے بھی، اللہ ہر ایک کو اپنے فضل کے مطابق، اپنی شان کے مطابق اجر نصیب فرمائے. علامہ صاحب اختتامی نشست ہے تو انتخاب ہے ڈاکٹر خورشید رضوی صاحب کی ایک نعت کا، 2-3 اشعار، اور اس کے بعد جناب الحاج محمد افضل نشائی صاحب کی نعت سنتے ہوئے یا کلام سنتے ہوئے یا جو بھی آپ انتخاب کریں، ہم کراچی کی طرف بڑھیں گے. ڈاکٹر خورشید رضوی فرماتے ہیں، نعت ان کی سوچئے اور سوچ میں کھو جائیے، نعت ان کی سوچئے اور سوچ میں کھو جائیے، نعت کا دل میں خیال آئے تو چپ ہو جائیے. نعت کا یہ بھی انداز ہے نعت کہنے کا ناظرین، نعت کا دل میں خیال آئے تو چپ ہو جائیے. علامہ صاحب سونپ دیجئے دیدائے ترک و زباں کی حسرتیں، سونپ دیجئے دیدائے ترک و زباں کی حسرتیں، اور اس عالم میں جتنا بن پڑے رو جائیے. ہائے ہائے ہائے، اے کاش یہ نعت بھی ہمیں نصیب ہو. سونپ دیجئے دیدائے ترک و زباں کی حسرتیں، اور اس عالم میں جتنا بن پڑے رو جائیے. ڈاکٹر صاحب شعر دیکھیے، یا حصار لفظ سے باہر زمین شعر میں، یا حصار لفظ سے باہر زمین شعر میں، ہو سکے تو سرد آہوں کے شجر بو جائیے، ہو سکے تو سرد آہوں کے شجر بو جائیے. اللہ اکبر. اے کاش کہ یہ جو منظر جس کا ذکر کیا ہے ایسے ہی ہو جائے اور ہم اس کا مصداق بن جائیں. اے زہے قسمت کسی دن خواب میں پیش حضور، اے زہے قسمت کسی دن خواب میں پیش حضور، فرت شادی سے ہمیشہ کے لیے سو جائیے. اللہ اکبر. فرت شادی سے ہمیشہ کے لیے سو جائیے. آخری شعر ہے جناب ڈاکٹر خورشید رضوی کا، اے زہے قسمت اگر دشتے جہاں میں آپ کے، اے زہے قسمت اگر دشتے جہاں میں آپ کے، نقش پا پر چلتے چلتے نقش پا ہو جائیے، نقش پا پر چلتے چلتے نقش پا ہو جائیے. نعت ان کی سوچئے اور سوچ میں کھو جائیے، نعت کا دل میں خیال آئے تو چپ ہو جائیے.
تو چپ ہو جائیے. ایک دفعہ پھر تمام خوش نصیبوں کے لیے دعا. اللہ ARYQ TV کی پوری ٹیم کو سلامت رکھے, ARYQ TV کی پوری فیملی کو سلامت رکھے, اور اللہ موقع دے تو زندگی میں نیکی اور خیر کی یہ مجلسیں ہمیں پھر سے نصیب ہوں. جناب محمد افضل نشاہی. حضرت میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کا کلام میں پیش کرتا ہوں. نسبت کی بات. فضل تیرے نال مولا, فضل تیرے نال لوئے تر دے ہٹیاں دے سنگ جڑ کے کتے بھی جنت جان محمد, او چنگیاں دے سنگ رل کے دنیا تے جسے دکھ نہیں پایا, او کیوں آیا کیویں آیا, کچھ بلال اویس دے کولوں او کیویں یار منایا, تے اپنے یار دے بیلے وچوں, اپنے یار دے بیلے وچوں تمہیں چن چن کھائیے, اور کسے دے باغ اندروں او میوے لین نہ جائیے, تے سونی شکل تے عاشق ہونا ایک آدھی جنیائی, عاشق ہو تو اس سونے دا او جس کے شکل بنائی. ہے سارے مہینوں سے, ہے سارے مہینوں سے نرالا شان رمضان.